بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈ، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ فرینڈ، اگر اس یوٹیوب چینل پہ آپ لوگ نئے ہو تو پلیز میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ میرے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ تو فرینڈ، اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ بینک الجزیرہ اپنے اکاؤنٹ سے فوری بینک سے آپ لوگ کیسے پیسے بھیجیں گے، اس کا طریقہ کار میں بتاؤں گا۔ تو یہاں پہ آپ لوگ بینک الجزیرہ اوپن کر کے، اور یہاں پہ بینک الجزیرہ کی ویب سائٹ اوپن کرنی ہے۔ تو یہاں پہ یہ دیکھیے، یہ لاگ ان جو ہے، لاگ ان پہ آپ لوگ کلک کریں گے، الجزیرہ آن لائن پہ کلک کریں گے آپ۔ تو یہاں پہ یہ الجزیرہ آن لائن جو ہے، یہ پیج اوپن ہو چکا ہے۔ یہ آپ لوگ گوگل براؤزر میں جا کے ویب سائٹ کے ذریعے یہ اوپن کر سکتے ہو۔ تو یہاں پہ آپ لوگ اپنا یوزر نیم جو ہے آپ لوگوں کا، وہ آپ لوگ انٹر کریں گے، اور یہاں پہ پاس ورڈ انٹر کریں گے، اور یہاں پہ لاگ ان پہ کلک کریں گے۔ اور یہاں پہ یہ ون ٹائم پاس ورڈ آ جائے گا آپ لوگوں کے موبائل نمبر پہ، یہ آپ لوگ اب یہاں پہ انٹر کریں گے اور پروسیڈ پہ کلک کریں گے۔ تو دیکھیے دوستو، یہ میرا اکاؤنٹ جو ہے وہ اوپن ہو چکا ہے۔ آپ لوگ اس طرح یہاں پہ آئیں گے، تو یہاں پہ دیکھیے یہ فوری لکھا ہوا ہے، فوری پہ آئیں گے۔ یہاں فوری میں آ کے یہاں پہ منی ٹرانسفر پہ کلک کریں گے۔ یہاں پہ آئیں گے تو دیکھیے یہ فرام اکاؤنٹ، آپ لوگ اپنا جو اکاؤنٹ ہے جس میں آپ لوگوں کا پیسے پڑے ہوئے ہیں، وہ آپ لوگ سلیکٹ کریں گے یہاں پہ، اور یہاں پہ ٹرانسفر یا آپ آپشن سلیکٹ کریں گے، منی گرام کے یا ریا منی گرام اور ڈائریکٹ بینکس، یہ تین آپشن ہیں۔ آپ ڈائریکٹ بینکس جو ہے وہ سلیکٹ کریں گے، اور یہاں پہ بینیفیشری سلیکٹ کریں گے، جس نام پہ آپ، جس بندے کو آپ لوگ بھیج رہے ہو پیسہ۔ یہ بینیفیشری جو ہے، ایڈ بینیفیشری کا ویڈیو بھی میں نے بنایا ہوا ہے، وہ آپ میرے یوٹیوب چینل میں دیکھ سکتے ہو۔ یہاں پہ آپ لوگ بینیفیشری سلیکٹ کر کے اور یہاں پہ نیچے آئیں گے، اب یہاں پہ اماؤنٹ جو ہے انٹر کریں گے۔ اب اگر آپ سعودی ریال کے حساب سے بھیجنا چاہتے ہو تو یہ یہاں پہ رہنے دیں گے، اگر اپنے ملک کی کرنسی سلیکٹ کر کے اپنے ملک کے حساب سے پیسے بھیج رہے ہو تو نیچے سلیکٹ کریں گے۔ پی کے آر یہ میرے پاکستان کی کرنسی ہے، میں یہاں پہ سلیکٹ کروں گا اور یہاں پہ اماؤنٹ لکھوں گا۔ اور یہاں پہ نیچے کلک کریں گے تو یہ دیکھیے، یہ پورا ڈیٹیل جو آ گیا، کتنا پیسہ بنے گا، پوری ڈیٹیل، کرنسی ریٹ اور یہ سب کچھ جو بھی ہے آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، یہ پوری ڈیٹیل آ چکی ہے۔ یہ فری ہے، اس کا چارجنگ نہیں ہے، یعنی 31,000 تک اگر بھیجتے ہو پاکستان تو اس کی فیس نہیں ہے۔ اور یہاں پہ کیٹیگری پہ آپ سلیکٹ کریں گے، پرسنل سلیکٹ رہنے دیں گے، اور نیچے فیملی اینڈ ریلیٹو پہ سلیکٹ کریں گے، اور یہاں پہ نیچے مارک کریں گے آئی ہیوریٹ پہ کلک کر کے، پھر پروسیڈ پہ کلک کریں گے۔ تو یہ دیکھیے، یہ آپ لوگ جو ہے پوری ڈیٹیل اپنی چیک کریں گے، بینیفیشری کی پوری جو ڈیٹیل ہے، کتنا پیسہ بھیج رہے ہو، یہ پورا آپ جو ہے اس کو دیکھ سکیں گے، یعنی کچھ غلطی تو نہیں ہوئی ہے یا کچھ بھی آپ چیک کر سکتے ہو۔ اگر کچھ اس میں چینج کرنی ہو تو موڈیفائی پہ آپ کلک کریں گے، یہ جو موڈیفائی نیچے آپشن ہے، یہاں پہ موڈیفائی پہ کلک کر کے پیچھے جائیں گے اور اس کو سیٹ کر سکتے ہو۔ اور پھر اگر صحیح ہے تو آپ لوگ کنفرم کریں گے، میں کنفرم کروں گا مجھے صحیح ہے، اس میں پیسہ بھیجنا ہے اسی بندے کو۔ اور یہاں پہ ون ٹائم پاس ورڈ آ جائے گا پھر سے آپ لوگوں کے موبائل نمبر پہ، وہ آپ لوگوں نے یہاں پہ انٹر کرنا ہے۔ تو یہ دیکھیے دوستو، یور فوری ٹرانسفر ہیز بین کمپلیٹڈ سکسیزفلی، یعنی یہ پیسے چلے گئے میرے، میں نے بھیج دیا، یہ پورا ریکارڈ جو ہے، اور اوپر جو ہے یہ ریفرنس نمبر ہے،
ये रेफरेंस नंबर जो है ये आप लोगों को देना है वहाँ पे, जिस बंदे को आप लोगों ने पैसे भेजे हैं ये ऊपर जो रेफरेंस नंबर है यही देना है आप लोगों को, और वो ये नंबर बैंक ले जाएगा और शनाख्त कार्ड की कापी, फिर उसको पैसे मिल जाएंगे। आप इसको नीचे ईमेल भी कर सकते हो, ये ऑप्शन हुए हैं, ये पीडीएफ, ये प्रिंट भी कर सकते हो, मैं पीडीएफ में आपको करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये बैंक की तरह जो पेपर निकलता है ये पूरा पेपर जो है सेट हो गया है, ऐसे आप पीडीएफ में जो है सेट कर सकते हो। ये ऊपर ऊपर जो है ये रेफरेंस नंबर है, ये रेफरेंस नंबर देना पड़ता है, ये फिर बैंक में लेके जाके फिर पैसे लेने पड़ते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा, और अगर कुछ पूछना हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, और मेरे इस वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करेगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।